شيكي خوشحاليكي خاطر نشان ہے جس طرح آج آپ نے یہاں اکٹھا ہو کر اعلان کر دیا ہے کہ 8 فروری ترازو کا دن ہوگا انشاءاللہ تعالی تو پھر انشاءاللہ یہ شہر کی تعمیر و ترقی کا دن بھی ہوگا انشاءاللہ تعالی یہ پیپل پارٹی والے یہ مسلم لیگ والے جواب دے دے یہ ایک ادارے کو ٹھیک نہیں کر سکے یہ پاکستان کو کیا ٹھیک کر سکیں گے اس لیے اب پاکستان کی تعمیر کے لیے ایک ہی راستہ ہے کہ لوگوں جماعت اسلامی کا ساتھ دو